अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने माए काफ़ा के बारे में पढ़ा, जिसे कलमे हसर, कलमे क़सर और कलमे तख़सीस भी कहा जाता है। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है ताकीद के बारे में। अब आपने ये जान लिया कि अरबी ज़ुबान के अंदर कुछ हरूफ ऐसे हैं जब वो जुमले के शुरू में आते हैं तो उस जुमले के अंदर एक ताकीद पैदा हो जाती है, एक ज़ोर पैदा हो जाता है। तो हमने इन्ना, हरफ ताकीद और लाम ताकीद के बारे में पढ़ा। ठीक है जी। तो आज की क्लास में हम इन्ना को मज़ीद पढ़ेंगे। तो अब आपने ये इन्ना के बारे में जान लिया कि इन्ना जो है ये ताकीद पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इन्ना जो है ये मुब्तदा को हालत नसब में लेकर चला जाता है। ठीक है जी। तो हम यहाँ पर लिखें ये इन्ना है और ये इन्ना जो है ये हरफ ताकीद है। ये क्या क्या करता है भाई? जुमले के शुरू में आता है और उस जुमले के अंदर एक ज़ोर पैदा हो जाता है और मुब्तदा को हालत नसब में लेकर चला जाता है। यहाँ तक बात क्लियर है। लेकिन इस इन्ना की अपनी एक फैमिली है, इस इन्ना की अपनी एक फैमिली है, यानी अपना एक ख़ानदान है। और इस फैमिली के अंदर ये टोटल 6 मेंबर्स हैं। कितने? यानी ये 6 अफराद हैं। तो अरबी में हम इन्हें कहते हैं इन्ना व अखवातुहा। क्या मतलब? इन्ना व अखवातुहा यानी इन्ना और अखवात, उख्तुन की जमा अखवात, अखवात हम कहते हैं बहनों को, सिस्टर्स को। इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें। किसकी? इन्ना की बहनें। तो हम यहाँ पर लिखें इन्ना और उसकी बहनें। तो हम इंग्लिश में भी लिखेंगे इन्ना एंड हर सिस्टर्स। तो हमने यहाँ पर ये हर क्यों लिखा? क्योंकि यहाँ पर हा ज़मीर है। इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें, यानी इन्ना एंड हर सिस्टर्स। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो इन्ना जो है, इन्ना की 5 बहनें हैं और इन्ना लेकर 6 बहनें हैं। तो 6 बहनों में से हमने एक बहन के बारे में पढ़ा, यानी इन्ना के बारे में पढ़ा कि इन्ना ताकीद के लिए आता है और मुब्तदा को हालत नसब में लेकर चला जाता है। लेकिन बाकी जो बहनें हैं उनको भी पहले हम जानेंगे, अपनी कॉपी पर नोट करेंगे, फिर उनमें से कुछ को पढ़ेंगे और कुछ को इंशाल्लाह कल वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। ये सारा आपने नोट कर लिया। इन्ना की 6 बहनें हैं, एक ख़ानदान है, एक फैमिली है, 6 बहनें हैं, इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें, इन्ना एंड हर सिस्टर्स। तो अब हम यहाँ पर चलते हैं। अब यहाँ पर हम हेडिंग देंगे इन्ना व अखवातुहा। इसी तरीके से आप कॉपी पर नोट कीजिए इन्ना और उसकी बहनें। तो ये टोटल कितने हैं? 6 हैं। ठीक है जी। 6 मेंबर्स हैं। सबसे पहली इन्ना, दूसरी अन्ना, तीसरी का अन्ना, चौथी लाकिन्ना, 5वीं लाइता और 6ठी लाअल्ला, लाम आइन लाम मुशद्दद और ज़बर के साथ। ठीक है जी। इन्ना, अन्ना, काअन्ना, लाकिन्ना, लाइता, लाअल्ला, इनको आपने ज़ुबानी याद करना है। ठीक है ना, ये आपको याद होने चाहिए। इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें, इन्ना एंड हर सिस्टर्स। तो ये 6 बहनें हैं। तो पहली बहन के बारे में हमने पढ़ा, इन्ना के बारे में हमने पढ़ा, लेकिन अब हमने इन 5 को पढ़ना है। लेकिन आज की क्लास में हम अन्ना और कान्ना को पढ़ेंगे। अब रही बात लाकिन्ना, लाइता और लाअल्ला की, इनको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमारा टाइम इन 2 को समझने में जाएगा। अगर इनको भी आज ही समझेंगे तो क्लास लंबी हो जाएगी। तो इनको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। तो इसको आप अपनी कॉपी पर नोट कीजिए। इन्ना व अखवातुहा, इन्ना, अन्ना, काअन्ना, लाकिन्ना, लाइता, लाअल्ला। ठीक है जी। नोट कर लिया। तो इन 3 को हम क्या करेंगे? इन 3 को हम मिटा देते हैं। हमने दूसरी और तीसरी बहन के बारे में आज पढ़ना है, इन्ना के बारे में हमने पढ़ा। लेकिन सबसे पहले हम देखेंगे कि इन्ना और अन्ना में क्या फ़र्क है, क्योंकि ये सेम शक्ल के हैं लेकिन इनमें थोड़ी सी हमें डिफरेंस नज़र आ रही है। सबसे पहली जो डिफरेंस हमें यहाँ पर जो नज़र आ रही है अपनी आँखों से, वो ये है कि इन्ना में हमज़ा के नीचे ज़ेर है और अन्ना में हमज़ा के ऊपर ज़बर है।
لیکن اب ہم نے یہ جاننا ہے کہ ان کے اندر فرق کیا ہے، ان کے اندر فرق کیا ہے۔ تو انا اور انا جو ہے یہ دونوں تاکید کے لیے آتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ یہ جان لیجئے کہ یہ دونوں جو ہے تاکید کے لیے آتے ہیں، انا بھی تاکید کے لیے اور انا بھی تاکید کے لیے۔ بھائی پھر فرق کیا ہے؟ تو اب وہ جان لیجئے، ہم یہاں پر الگ سے ان کو لکھیں گے۔ پہلے یہ ہے انا، ٹھیک ہے جی، اور یہ ہے انا۔ پہلے اس کو اچھے سے سمجھنا، پھر انشاءاللہ کاننا کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو انا جو ہے یہ تاکید کے لیے آتا ہے اور انا جو ہے یہ بھی تاکید کے لیے آتا ہے۔ انا جو ہے اس کا معنی ہم کرتے ہیں یقیناً، بے شک، بلا شبہ یا واقعی۔ تو انا کا معنی بھی ہم سیم وہی کریں گے، بلا شبہ، یقیناً، بے شک، واقعی، ٹھیک ہے نا۔ لیکن فرق کیا ہے بھائی وہ اب سمجھ لو۔ انا جو ہے یہ جملے کے شروع میں آتا ہے، میں انشاءاللہ مثال بھی دوں گا، یہ جملے کے شروع میں آتا ہے، اور انا جو ہے یہ جملے کے درمیان میں آتا ہے۔ یہ میجر ڈفرنس ہے انا اور انا کے درمیان۔ جو لوگ سوال کر رہے تھے بھائی انا کیا ہے اس کے بارے میں بتا دیجئے، تو جنہوں نے یہ سوال کیا تھا تو آج یہ ٹاپک ہمارے سامنے آ گیا ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ صبر کیا کریں، انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ ہم آگے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو انا اور انا دیکھ لیجئے۔ اب فرق کیا ہے بھائی کہ انا جو ہے یہ جملے کے شروع میں آتا ہے اور انا جو ہے یہ جملے کے درمیان میں آتا ہے۔ معنی ان کا سیم ہے اور دونوں کام ایک ہی جیسا کرتے ہیں، تاکید کے لیے استعمال ہوتے ہیں، زور دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ لیکن فرق یہ ہے کہ انا شروع میں آتا ہے اور انا درمیان میں آتا ہے۔ لیکن ایک اور چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ انا جو ہے، انا کو اگر ہم نے جملے کے اندر استعمال کرنا ہے شروع میں تاکید کے لیے، تو اس جملے کے اندر اگر ہم نے مزید زور دینا ہوگا تو انا کے ساتھ ہم لام تاکید بھی استعمال کر سکتے ہیں، لام مزحلقہ لا سکتے ہیں۔ لیکن انا جو ہے، اگر انا کسی جملے میں آ رہا ہے درمیان میں اور اس کے اندر اگر ہم نے مزید زور دینا ہے تو ہم وہاں کیا نہیں کر سکتے، ہم لام تاکید کا استعمال نہیں کر سکتے۔ انا کے ساتھ لام تاکید استعمال کر سکتے ہیں، لیکن انا کے ساتھ لام تاکید کا استعمال جملے کے اندر نہیں ہوگا۔ ہاں اگر آپ لام تاکید بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اس انا کو آپ نے انا بنانا ہوگا، یہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے سمجھا دوں گا۔ تو بات یہاں تک کلیئر ہوگی بھائی؟ انا اور انا میں فرق کیا ہے؟ انا جملے کے شروع میں آتا ہے اور انا جو ہے یہ جملے کے درمیان میں آتا ہے۔ اس کو آپ نے کاپی پر نوٹ کر لیا۔ اب میں آپ کو مثال دوں گا، یہیں پر میں آپ کو مثال دوں گا، ٹھیک ہے نا۔ پہلے انا اور انا کو سمجھو۔ جیسے میں لکھوں یہاں پر اللہ غفور، یعنی اللہ غفور ہے، ٹھیک ہے نا۔ ایک سمپل سی میں مثال آپ کو دے رہا ہوں۔ مجھے اس کے اندر تاکید پیدا کرنی ہے کہ یقیناً اللہ غفور ہے، تو میں کیا کروں گا بھائی؟ تاکید کے لیے انا لے آؤں گا۔ میں نے انا لگا دیا اس پر۔ اب انا کیا کرے گا؟ یہ مبتدا کو حالت نصب میں کر دے گا، تو یہ بن گیا ان اللہ غفور، یقیناً، بلا شبہ، بے شک اللہ غفور ہے۔ تاکید پیدا ہوگی۔ مزید تاکید پیدا کرنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے بھائی؟ پچھلی دو کلاسز کو یاد کرو، لام تاکید کا استعمال۔ اب لام تاکید کہاں آئے گی بھائی؟ لام مزحلقہ، ڈسپلیسڈ لام، خبر سے پہلے، تو خبر غفور ہے تو ہم یہاں پر لام کو ایسے لگا دیں گے، تو یہ بن گیا ان اللہ لغفور، یقیناً اللہ ضرور غفور ہے۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ ایک اور مثال دے دیتا ہوں۔ جیسے میں آپ کو مثال دوں، الامتحان قریب، کیا مطلب؟ امتحان قریب ہے، امتحان قریب ہے۔ مجھے اس کے اندر تاکید پیدا کرنی ہے کہ بے شک، یقیناً امتحان قریب ہے، تو انا کو لگانا ہے۔ انا پہلے سے لکھا ہوا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ انا کی وجہ سے الامتحان، یہ امتحانہ میں تبدیل ہوگا۔ ان الامتحان قریب، یقیناً امتحان قریب ہے۔ مزید تاکید پیدا کریں گے تو ان الامتحان لقریب، تو لام تاکید کو بھی لگائیں گے کیونکہ انا کے ساتھ لام تاکید، لام مزحلقہ آ سکتا ہے۔ تو یہ بن گیا یقیناً امتحان ضرور قریب ہے۔ لیکن اب اگر میں جملہ ایسا کہوں، میں کہوں میں نے جانا کہ یقیناً امتحان قریب ہے، یا میں کہوں مجھے علم ہوا کہ یقیناً امتحان قریب ہے، تو میں نے سب سے پہلے ایک فعل استعمال کیا، ایک ورب استعمال کیا۔ تو میں یہاں پر لکھوں گا، دھیان دیجئے گا، علمت۔ اب علمت جو ہے یہ ہمارا فعل ہے۔ فعل کسے کہتے ہیں بھائی؟ ورب کو کہتے ہیں۔ یہ ہمارا فعل ماضی ہے۔ فعل ماضی سمجھتے ہیں نا، یعنی پاسٹ ٹینس میں ہے یہ، ٹھیک ہے نا۔
आलिम तो, अगर इसकी हम गर्दान करेंगे 14 सेगे हमें मिलेंगे। आलिमा, आलिमा, आलिमू, आलिमत, आलिमता, आलिमना, आलिमता, आलिमतुमा, आलिमतुम, आलिमति, आलिमतुमा, आलिमतुन्ना, आलिमतु, आलिमना। तो आलिमतु जो है ये हमारा वाहिद मुतकल्लिम मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए आता है। मैंने जाना, ये पास्ट की बात है। आलिमतु मैंने जाना या मुझे इल्म हुआ कि इम्तिहान करीब है, कि यकीनन इम्तिहान करीब है, तो सिंपली यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आलिमतु और इन्ना को मैं यहाँ पर एज इट इज़ लिखूँगा, क्योंकि हमें यकीनन का तर्जुमा चाहिए ना, तो मैंने यहाँ पर पहले इन्ना को लिख दिया, ठीक है ना। अभी आप देखिए चेंज क्या होगी, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अल इम्तिहाना, यहाँ पर ज़बर आएगी इन्ना की वजह से, करीबुन अपना वापस खबर, ठीक है जी। इसका क्या माना बन गया, मैंने जाना कि यकीनन बेशक इम्तिहान करीब है। लेकिन अभी आपने जाना कि इन्ना और अन्ना में फ़र्क क्या है, पहले इस फ़र्क को समझ लो, क्योंकि कुरान में आपको इन्ना भी मिलेगा, कुरान में आपको अन्ना भी मिलेगा। मैं मिसाल दूंगा इंशाल्लाह कुरान से, पहले इसको समझो। तो मैंने अभी आपसे कहा कि इन्ना और अन्ना में फ़र्क ये है कि ये दोनों ताकीद के लिए आते हैं, माना भी इनका सेम है, लेकिन जो फ़र्क इनके अंदर है वो ये है कि इन्ना जो है जुमले के शुरू में आता है और अन्ना जो है जुमले के दरमियान में आता है। तो यहाँ पर इन्ना कहाँ आ गया भाई, बीच में आ गया ना, यहाँ पर पहले आ गया, तो इन्ना हमने ठीक लिखा। इसके साथ लामे ताकीद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अन्ना के साथ तो नहीं कर सकते, मैंने अभी बताया। तो जब मैंने यहाँ पर एक फेल लाया, एक वर्ब लाया, अलिम तो मैंने जाना या मुझे इल्म हुआ कि यकीनन इम्तिहान करीब है, अब ये यहाँ पर इन्ना नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर ये बीच में आ रहा है, तो ये आ जाएगा अन्ना, इन्ना नहीं आएगा, क्योंकि दरमियान में इन्ना नहीं आता, दरमियान में अन्ना आता है और शुरू में इन्ना आता है। ये फ़र्क है इन्ना और अन्ना के अंदर। बात समझ में आ गई ना। तो ये बन गया आलिम तो अन्नल इम्तिहाना करीबुन। अब यहाँ पर आप बताएंगे भाई अल इम्तिहाना हालत नसब में क्यों चला गया, क्योंकि अन्ना जो है ये बहन किसकी है, इन्ना की बहन है। ये 6 बहनें हैं ना, तो काम ही एक जैसा करेंगी, क्योंकि इनके रगों में एक जैसा खून दौड़ रहा है, क्योंकि बहनें हैं आपस में, बहनें तो खून भी एक जैसा होगा ना, तो जो काम इन्ना कर रहा है वही काम अन्ना भी करेगा। बात क्लियर होगी। तो ये बन गया आलिम तो मैंने जाना अन्नल इम्तिहान करीबुन, यकीनन इम्तिहान करीब है। तो यहाँ पर आप अन्ना आ गया, दरमियान में आया तो अन्ना आ गया, ठीक है ना। अब मैं आपको एक और मिसाल दे देता हूँ, इंशाल्लाह उससे आपको ये सारा टॉपिक समझ में आ जाएगा, ठीक है ना, और इन्ना और अन्ना के अंदर फ़र्क भी समझ में आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर लिखूँ, ध्यान दीजिएगा, मुहम्मदुन रसूलु अल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहम्मदुन रसूलुल्लाहि, ठीक है ना। मुझे इसके अंदर ताकीद पैदा करनी है कि यकीनन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो मैं क्या करूँगा भाई, सिंपली इन्ना लगाऊंगा, इन्ना मैंने लगा दिया। अब इन्ना की वजह से क्या होगा, मुहम्मदुन, ये हमारा मुब्तदा था, तो ये हो जाएगा हालत नसब में, तो ये बन गया इन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाहि, यकीनन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाहि अल्लाह के रसूल हैं, ठीक है ना। मजीद ताकीद भी इसके अंदर पैदा कर सकते हैं, क्योंकि इन्ना आ रहा है ना, तो इन्ना के साथ लामे ताकीद आ सकता है, तो रसूलु यहाँ पर हम लामे ताकीद लगा सकते हैं, इन्ना मुहम्मदन ला रसूलुल्लाहि, यकीनन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर अल्लाह के रसूल हैं। बात यहाँ तक क्लियर होगी। लेकिन अगर मैं कहूँ मैं गवाह हूँ, मैं शाहिद हूँ, या मैं गवाही देता हूँ कि यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, तो मैं अब यहाँ पर पहले फेल तो ला रहा हूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा अशहदु, मैं गवाही देता हूँ कि यकीनन, यकीनन का तर्जुमा हम इन्ना करते हैं ना, इन्ना मुहम्मदन, तो यहाँ पर दन ही आएगा इन्ना की वजह से, रसूलु अल्लाह, तो ये बन गया अशहदु इन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाहि। लेकिन हमने ये जो इन्ना यहाँ पर लिखा ना, ये यहाँ पर सूट नहीं होता, हालांकि ये भी हमें वही माना देता है जो हमें अन्ना देगा। लेकिन हमने अभी जाना कि इन्ना और अन्ना के अंदर फ़र्क ये है कि इन्ना जुमले के शुरू में आता है और अन्ना जुमले के दरमियान में आता है। तो हमने अशहदु पहले फेल लाया कि मैं गवाह हूँ, मैं गवाही देता हूँ या दूंगा
کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً اللہ کے رسول ہے، تو اب جب یہاں پر بیچ میں یہ انا آ گیا تو اب یہاں پر یہ انا نہیں آ سکتا، اب یہاں پر انا آئے گا۔ تو جب آپ کلمہ شہادت پڑھتے ہیں اشہد ان محمدن رسول اللہ، تبھی آپ اشہد ان پڑھتے ہیں، آپ انا نہیں پڑھتے ہیں۔ اذان میں پڑھتے ہیں نا اشہد ان محمدن رسول اللہ، دن نہیں، پھر آپ اشہد ان محمد در، پھر آپ دال کو را کے ساتھ ملاتے ہیں، را کے اوپر شد دے کر، وہ انشاءاللہ تجوید کا قاعدہ ہے۔ تو اشہد ان محمدن رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ بلا شبہ یقیناً بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بات کلیئر ہوگی بھائی؟ تو اب آپ نے جان لیا کہ انا اور انا میں فرق کیا تھا۔ یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اس کو سمجھ لو، اسی لیے میں نے کہا کہ ہم پہلے ان تین کو پڑھیں گے، باقی تین کو انشاءاللہ کل پڑھیں گے، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ بھائی میری کلاس میں تھوڑا سا ٹائم جاتا ہے سمجھانے میں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ نے سمجھ لیا۔ میں آپ کو ایک مثال بھی دوں گا، سورہ بقرہ کے اندر ہے، آیت نمبر 107 کے اندر ہمارے پاس وہ مثال ہوگی، یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ مثال جو ہے یہ سورہ بقرہ کے اندر ہے، الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ یہ دیکھ لیجئے، الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ تو یہاں پر انا بیچ میں آیا ہے، کیوں آیا ہے بیچ میں؟ کیونکہ پہلے الم تعلم بھی آیا ہے۔ کیا تمہیں معلوم نہیں؟ الم تعلم، کیا تم نہیں جانتے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں؟ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کہ یقیناً آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے۔ اچھا یہ بتاؤ مجھے ہی کا ترجمہ میں نے کیوں کیا؟ کیونکہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں لہو ملک السماوات ہے، یہاں پر جار مجرور یہ پہلے آیا ہے، یعنی یہاں پر خبر مقدم ہے۔ تو خبر مقدم سے کیا ہو گیا؟ یہاں پر ایک تاکید پیدا ہو گئی، جیسے ہم نے پڑھا تھا الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، للہ الحمد، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ تو للہ جب ہم نے پہلے لایا تو ہی کا ترجمہ ایڈ ہو گیا، سیم یہاں پر لہو سے بھی ہی کا ترجمہ آیا۔ یہ سارا آپ نے پیچھے پڑھا ہے، تبھی جا کر آپ ترجمہ صحیح سے قرآن کے اندر کر پائیں گے، جب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو یاد ہوں گی۔ الم تعلم، کیا تمہیں معلوم نہیں؟ کیا تم نہیں جانتے؟ کیا؟ ان اللہ، کہ یقیناً لہو ملک السماوات، اسی کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں، السماواتی والارض، اور زمین کی۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر انا بیچ میں آ گیا ہے، اس وجہ سے یہاں پر اگر ہم یہاں پر انا لکھیں گے نا تو معنی ہمارے پاس وہی آئے گا۔ ہاں اگر یہ علم تعلم یہاں پر نہ لکھا جاتا تو ہم یہاں پر لکھ سکتے تھے ان اللہ لہو ملک السماوات والارض۔ اگر نا اس کو ہم غائب کر دیں، ایک منٹ کے لیے سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، اگر اس کو ہم ہٹا دیں تو یہ بن جائے گا ان اللہ لہو ملک السماوات والارض، یقیناً اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے۔ تو یہ معنی بن جائے گا اس کا۔ اگر ہم اس کو ہٹائیں گے علم تعلم کو، تب جا کر یہاں پر ان آئے گا، کیونکہ ان شروع میں آتا ہے، لیکن علم تعلم آیا ہے یہاں پر، کیا تمہیں معلوم نہیں؟ کیا تم نہیں جانتے؟ ان، اب یہاں پر بیچ میں آ گیا تو ان آ گیا، ٹھیک ہے نا؟ اور اس کے بعد کیا ہے؟ وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست، من ولی ہم کہتے ہیں دوست کو بھی، حمایتی کو بھی، جو آپ کی حمایت کرتا ہے، ولا نصیر، اور نہ مددگار۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو اب آپ نے جو ہے یہ سمجھ لیا کہ انا اور انا میں فرق کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ انا جملے کے شروع میں آتا ہے، انا درمیان میں آتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کانا کی طرف، ٹھیک ہے نا؟ یہ جو کانا ہے اس کو اب آپ نے دیکھنا ہے۔ چلے اب ہم اس کو نیکسٹ پیج پر یہاں پر لکھ لیتے ہیں۔ یہ ہے ہمارا کانا۔ یہ کانا جو ہے اس کو سمجھ لو، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ کانا جو ہے یہ تشبیہ کے لیے ہوتا ہے۔ کس کے لیے؟ تشبیہ کے لیے ہوتا ہے۔ اب آپ کہیں گے بھائی ہم نے اس سے پہلے بھی تشبیہ کے لیے کچھ پڑھا تھا، ہم نے حروف جارہ کے اندر تشبیہ کے لیے کاف پڑھا تھا، باؤ تاؤ کافو لامو واؤ موزو مز خلا ربا حاشا من عدا فی ان علا حتی الا۔ تو ہم نے وہ 17 حروف پڑھے ہیں نا، حروف جارہ، اس میں سے کاف بھی ہے، اور وہ کاف بھی ہمارا تشبیہ کے لیے ہوتا ہے۔ تو بھائی فرق کیا ہے بھائی؟ کانا اور کا میں پھر فرق کیا رہ گیا؟ کانا بھی تشبیہ کے لیے استعمال ہوتا ہے
اور حروف جارہ میں سے کاف بھی جو ہے تشبیہ کے لیے ہوتا ہے، اور اس کاف کا ہم ترجمہ کیا کرتے تھے؟ اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں جیسا، جیسا کی طرح، جسے انگلش میں کہا جاتا ہے لائک. ہی از لائک مائی فرینڈ، وہ میرے دوست جیسا ہے. ہی از لائک مائی بردر، وہ میرے بھائی جیسا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ وہ والا کا ہے. اگر میں آپ کو قرآن سے مثال دوں، قرآن کے اندر ہے سورہ معارج کے اندر آیت نمبر 9 کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ. ٹھیک ہے نا، وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ، اور ہوں گے پہاڑ جیسے رنگی ہوئی اون. تو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے، وَتَكُونُ، اور ہوں گے، الْجِبَالُ پہاڑ، كَالْعِهْنِ، تو یہ کاف جو ہے یہ تشبیہ کے لیے ہے، یہ حروف جارہ میں سے ہے، اور العہن یہ مجرور ہے اس کاف کی وجہ سے. اور ہوں گے پہاڑ جیسے رنگی ہوئی اون، یا اون رنگی ہوئی. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو اون سے تشبیہ دی ہے، وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ. اگر ہم اپنے دماغ سے بات کریں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پہاڑ جو ہے وہ روئی ہے اپنے دماغ سے، کیونکہ ہم پہاڑ کو دیکھتے ہیں اتنے اونچے، اتنے سخت، اتنے مضبوط. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پہاڑ جیسے لوہا ہے، ہم لوہے سے تشبیہ دے سکتے ہیں. لیکن اللہ نے قرآن میں رنگی ہوئی اون سے تشبیہ دی. اور آپ کو یہ بات معلوم ہوگی کہ قیامت جب آئے گی تو پہاڑ جو ہے وہ روئی کی طرح اڑنے لگیں گے. اتنے بھاری پہاڑ جس نے زمین کو تھامے رکھا ہے، اتنے اونچے، اتنے سخت پہاڑ اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ روئی بنا دیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر تشبیہ دی گئی ہے کالعہن، رنگی ہوئی اون سے. تو یہ کاف جو ہے یہ تشبیہ کے لیے ہوتا ہے، اور یہ کاننا بھی تشبیہ کے لیے ہوتا ہے. اب تو فرق جاننا ہے نا کہ فرق ہے کیا. کاننا بھی تشبیہ کے لیے ہے، کا بھی تشبیہ کے لیے ہے. تو اس کو لانے کی کیا ضرورت ہے اگر اللہ تعالیٰ نے کاف کا استعمال قرآن میں کیا ہے؟ تو اب آپ نے یہ بات جاننی ہے کہ کاننا جو ہے اس کی جو تشبیہ ہوتی ہے وہ قوی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے بھائی؟ یہاں پر آپ لکھیں، یہ قوی ہوتی ہے. قوی بولے تو مضبوط ہوتی ہے بنسبت کاف کے. یعنی کاننا کی جو تشبیہ ہوتی ہے وہ تھوڑی سی مضبوط ہوتی ہے، ہیوی ہوتی ہے. کس کے مقابلے میں؟ کا کے مقابلے میں. یہ بھی تشبیہ کے لیے ہے، لیکن زیادہ پاور ہم دے سکتے ہیں کاننا کو، کیونکہ کاننا کے پاس زیادہ پاور ہے. کا کے پاس بھی ہے لیکن یہ زیادہ قوی تر ہوتی ہے. اس وجہ سے قرآن کے اندر کا بھی آپ کو ملے گا، قرآن کے اندر آپ کو کاننا بھی ملے گا. اور کا ترجمہ آپ کرتے ہیں جیسا، جیسا کی طرح. جیسے یہاں پر ہم نے دیکھا، اور ہوں گے پہاڑ جیسے رنگی ہوئی اون، تو آپ نے جیسے کا ترجمہ کیا. لیکن کاننا کے لیے کیا معنی آتا ہے؟ وہ آتا ہے گویا کے. کیا آتا ہے بھائی؟ گویا کے. کاننا کا معنی جب بھی آپ قرآن کے اندر دیکھیں گے تو آپ کو گویا کے ملے گا، وہ یہ قوی تر ہوتی ہے بنسبت کاف کے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اب میں آپ کو مثال دوں گا، اس کو آپ نے سمجھنا ہے. اب ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ لیجئے، یہ میں لکھ لیتا ہوں کاننا. کاننا جو ہے یہ کس کی بہن ہے بھائی؟ انا کی بہن ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کا معنی کیا ہے ہمارے پاس؟ اس کا معنی ہے گویا کے. اور یہ بھی کیا ہوتی ہے بھائی؟ تشبیہ کے لیے. لیکن یہ تشبیہ جو ہوتی ہے یہ قوی تر ہوتی ہے بنسبت کاف کے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب میں آپ کو مثال دوں گا، آپ کو انشاءاللہ یہ سمجھ میں آ جائے گا. جب آپ کہتے ہو الکتاب استاذن، میں یہاں پر لکھوں الکتاب استاذن، کیا مطلب ہے اس کا بھائی؟ جب آپ کہتے ہو الکتاب استاذن، آپ اپنے مخاطب کو یہ بتانا چاہتے ہو کہ کتاب طالب علم کے لیے استاد ہے. آپ اپنے مخاطب کو جس سے آپ بات کر رہے ہیں، آپ اس کو کہہ رہے ہو الکتاب استاذن. آپ یہ کہنا چاہتے ہو کہ کتاب جو ہے وہ طالب علم کے لیے استاذ ہے. ٹھیک ہے نا. لیکن جب آپ کہو گے کأن الکتاب استاذن، تو اس کا کیا مطلب آ جائے گا وہ ہم جانیں گے. پہلے آپ اس کو سمجھ لو. یہ دیکھ لیجئے، الکتاب استاذن کیا مطلب؟ کتاب استاذ ہے. اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ یہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا. اس تشبیہ کو آپ سمجھو. جیسے میں آپ کو مثال دوں، اس مثال کے ذریعے انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. یہ قلم ہے، یہ کالے رنگ کا ہے نا. میں اگر اس کو ایسے رکھوں، میں کہوں یہ قلم جیسے یہ قلم کوئلہ ہے. یہ قلم کوئلہ ہے. کوئلہ ہم کہتے ہیں کول کو. کول ہوتا ہے نا، ہاں کول، کوئلہ. یہ قلم کوئلہ ہے. تو
हमारी अकल कहेगी भाई ये कलम तो प्लास्टिक का है, काले रंग का है, तो इसको कोयला कहने की ज़रूरत क्या है। तो इस बात का मतलब ये है कि मैं इस कलम को तशबीह दे रहा हूं कोयले से, क्योंकि इसका रंग इतना काला है जैसे कोयला। या हम कहीं पर पानी देखते हैं, हम कह सकते हैं ये पानी शीशा है, हालांकि वो शीशा तो नहीं होगा ना, हम पानी में पत्थर मारेंगे, वो पत्थर जो है डूब जाएगा, छींटे उठेंगी पानी की। लेकिन शीशे पे अगर पत्थर मारा जाए तो शीशा चकनाचूर हो जाएगा, तो हम कहते हैं पानी शीशा है। तो ये कोई कॉमन सेंस है अगर हम अपने दिमाग से सोचेंगे, क्योंकि हमारी अक्ल तो नाकिस है, ठीक है ना। हम अपने दिमाग से सोचें कि पानी शीशा है, ये कैसे मुमकिन है। यानी इस जुमले से मैं ये कहना चाह रहा हूं कि पानी शीशा इसलिए है क्योंकि हम जब पानी को देख रहे हैं, पानी इतना साफ है, उसमें अपना चेहरा नजर आता है, क्योंकि जिस तरीके से शीशे में अपना चेहरा नजर आता है उसी तरीके से पानी में भी आ रहा है। तो मैं एक तशबीह दे रहा हूं। तो इसी तरीके से इंसान जो है वो किताब से भी इल्म हासिल करता है और उस्ताद से भी इल्म हासिल करता है। बात समझ में आ गई। इंसान जो है वो किताब से भी इल्म हासिल करता है और उस्ताद से भी इल्म हासिल करता है। तो जब मैं यहां पर क्या कहूंगा, मुझे अगर कहना हो कि गोया किताब उस्ताज है, गोया की किताब उस्ताज है, ये मैंने क्यों कहा गोया किताब उस्ताज है, ये कोई जुमला हमारे जहन में नहीं आ रहा, लेकिन जब तशबीह आपको देनी हो तो आप कहेंगे भाई गोया किताब उस्ताज है। आप किसी बिल्ली को देखते हो, बिल्ली बहुत मोटी होती है, उसके बाल वगैरह होते हैं, कलर भी उसका टाइगर जैसा होता है, आप उस बिल्ली को कहते हो ये बिल्ली जैसा, बिल्ली जो है ये जैसे शेर है, उसके बाल वैसे होते हैं। हालांकि वो शेर तो नहीं है, वो तो बिल्ली है, डर के भाग जाएगी, ठीक है ना, कुत्ते से डर कर भाग जाती है, तो उसको शेर थोड़ी कह सकते हैं। तो एक तशबीह दी जाती है। बात समझ में आ गई ना। तो हमने कहा अल किताब उस्ताजुन, किताब उस्ताज है। लेकिन जब आप कहोगे गोया की किताब उस्ताज है तो इससे यह समझा जाएगा कि आपने तशबीह दी, कि उस किताब को जो है उस्ताद से तशबीह दी। तो हम यहां पर लिखेंगे कान्ना। तो हमने जब यहां पर कान्ना लिखा, अब कान्ना क्या करेगा, अल किताबु को किताब बना देगा। क्यों भाई, कान्ना ने ऐसा क्यों किया, ये तो इन्ना करता है, कान्ना क्यों करेगा, क्योंकि कान्ना भी किसकी बहन है, इन्ना की बहन है। तो अमल ये सेम करेंगे, अमल जो है ये सेम करेंगे। कान्ना ने भी क्या किया, मुब्तदा को हालत नसब में लेकर चला गया, तो ये बन गया कान्नल किताब उस्ताजुन। क्या मतलब, गोया की किताब उस्ताद है। बात समझ में आ गई, क्योंकि इंसान उस्ताद और किताब दोनों से इल्म हासिल करता है। जैसे मैंने अभी आपको कहा कि पानी शीशा है, ठीक है ना। चलिए वो मिसाल भी मैं आपको दे देता हूं। पानी शीशा है, यहां पर मैं लिखूं पानी शीशा है, मैं लिखूंगा अलमाउ मिरअतुन। मिरअतुन हम कहते हैं शीशे को, मिरर को। अलमाउ मिरअतुन, पानी शीशा है। अपनी अकल से बात करेंगे भाई, पानी शीशा थोड़ी हो सकता है, कैसी बात है। लेकिन मैं आपको इस जुमले के अंदर ना एक तशबीह देना चाहता हूं, पानी को शीशे के साथ तशबीह दे रहा हूं। मुझे अगर कहना है कि गोया के पानी शीशा है, अरे भाई देखो इसमें अपनी शक्ल नजर आ रही है, गोया के पानी शीशा है, तो एक तशबीह दे रहे हैं ना हम, हाँ ये वो है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, तो तशबीह के लिए हम क्या लिखेंगे, हम कान्ना लगाएंगे, कान्ना। तो अब ये कान्ना जब आ गया तो अलमाउ, अलमा बनेगा हालत नसब, कान्नल मा मिरअतुन, गोया के पानी शीशा है, गोया के पानी शीशा है। कुरान से भी आपको मिसाल मिलेगी। कुरान में अल्लाह ताला ने मिसाल बयान की है सूरह लुक़मान के अंदर, सूरह नंबर 31 आयत नंबर 7। इसको देख लीजिए, इंशाल्लाह सारे डाउट्स क्लियर होंगे, ठीक है ना। ये है हमारे पास, इस मिसाल को देख लीजिएगा, सूरह लुक़मान के अंदर है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क्या है, वइज़ा तुतला अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन कअल्लम यस्मअहा कअन्न फी उज़ुनैहि वक़रा फबश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम। ठीक है जी, यहां पर देख लीजिए कअन्ना। अब ये कअन्ना जो है ये इन्ना की बहन है और ये तशबीह के लिए होती है, और इसका जो माना हम करते हैं वो गोया के करते हैं, और ये कवीतर तशबीह होती है किसके मुकाबले में, का के मुकाबले में। वइज़ा तुतला अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन कअल्लम यस्मअहा कअन्न फी उज़ुनैहि वक़रा फबश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम। ठीक है जी, वइज़ा तुतला अलैहि आयातुना, और जब उसको हमारी आयतें
سنائی جاتی ہیں، یا ہم اس کا معنی کر سکتے ہیں وَإِذَا، اور جب تتلا پڑھی جاتی ہیں، تلاوت کی جاتی ہیں، علیہ اس پر، آیاتنا ہماری آیات، ٹھیک ہے نا، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا تو اکڑ کر منہ پھیر لیتا ہے، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا اکڑ کر یا تکبر کے ساتھ منہ پھیر لیتا ہے، كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا، کیا مطلب؟ گویا ان کو سنا ہی نہیں، كَأَن لَّم گویا کہ يَسْمَعْهَا سمع سے، ٹھیک ہے نا، يَسْمَعْهَا گویا کہ سنا ہی نہیں، كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا، اب یہاں پر دیکھ لیجئے، كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا گویا اس کے دونوں کان بہرے ہیں، کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ جو تشبیہ دی ہے بہرے سے، فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دوں، اس کو سمجھنا، انشاءاللہ پورا ٹاپک سمجھ میں آ جائے گا۔ کوئی مجھے بلا رہا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے میں سن بھی رہا ہوں، بول بھی رہا ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، سنوائی بھی ہے، بینائی بھی ہے، اور گویائی بھی ہے، بولائی بھی ہے، ٹھیک ہے نا۔ کوئی مجھے بلا رہا ہے، وہ کر رہا ہے عاقب عاقب، لیکن میں کیا کر رہا ہوں؟ میں نظر انداز کر رہا ہوں، میں اکڑ کر ایسے کر رہا ہوں، یعنی میں سنتا نہیں اس کی بات۔ تو وہ کیا کہے گا؟ بھائی دیکھو کیسا بندہ ہے، جیسے اس کے پاس کان ہی نہیں ہے، جیسے یہ بہرا ہے، ایسا ہی کہے گا نا۔ جب آپ کو کوئی بار بار بلائے گا اور آپ اس کی بات نہیں سنیں گے تو وہ آپ کو کہے گا جیسے یہ بہرا ہے، یعنی وہ تشبیہ دے گا بہرے سے، یعنی وہ یا آپ کو کہے گا اس کے پاس کان ہی نہیں ہے، وہ تشبیہ دے گا کہ کان ہی نہیں ہے، یا تو وہ کہے گا یہ بہرا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو جب کوئی آپ کی بات نہیں سنتا تو آپ کیا کہتے ہیں؟ بھائی جیسے یہ بہرا ہے، یہ تو سنتا ہی نہیں، تو آپ تشبیہ بہرے سے دیتے ہیں، حالانکہ وہ سنتا ہوتا ہے، حالانکہ اس کے پاس کان ہوتے ہیں سننے کے لیے، لیکن وہ اکڑ کر منہ پھیر لیتا ہے، سنتا نہیں، تو آپ کیا تشبیہ دیتے ہیں؟ بہرے سے، تو آپ تشبیہ دیتے نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کأن فی اذنیہ وقرا، گویا کہ اس کے دونوں کان بہرے ہیں، کأن فی اذنیہ، ٹھیک ہے نا، اذن ہم کہتے ہیں کان کو، اذنیہ وقرا گویا کہ اس کے دونوں کان بہرے ہیں، فبشرہ تو خوشخبری دو اس کو، بعذاب علیم، کس سے؟ دردناک عذاب سے اس کو خوشخبری دو، یا درد دینے والے عذاب کی خوشخبری سنا دو یا دے دو۔ وَإِذَا تُتْلَى اور جب پڑھی جاتی ہیں یا تلاوت کی جاتی ہے، علیہ اس پر، آیاتنا ہماری آیات، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا تو اکڑ کر منہ پھیر لیتا ہے، كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا جیسا کہ گویا کہ اس کو سنا ہی نہیں، كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا گویا کہ اس کے دونوں کان بہرے ہیں، فبشرہ تو خوشخبری سنا دو اس کو، بعذاب علیم درد دینے والے عذاب کی۔ بات یہاں تک کلیئر آ گئی؟ تو یہ جو تھا یہ ہمارا تھا کأن۔ اب کأن جو ہے یہ تشبیہ کے لیے ہوتا ہے، اور یہ قوی تر ہوتی ہے کس کے مقابلے میں؟ کا ضمیر کے مقابلے میں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جو معنی ہم کرتے ہیں وہ ہے گویا کی، انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ پورا آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب جو ہم نے پڑھا تھا پہلے کہ انا کی فیملی ہے، پورا ایک خاندان ہے، انا و اخواتها، انا اور اس کی بہنیں، تو فی الحال اب انا و اخواتها یاد رکھیں۔ تو انا اس کے اندر ہم نے فرق دیکھ لیا، اور کأن کو بھی ہم نے آج پڑھا، انشاءاللہ کل ہم باقی جو ہے لاکن لعل لیتا اس کو انشاءاللہ ہم کل والی کلاس میں ڈسکس کریں گے۔ امید کرتا ہوں یہ پورا ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنی دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔